ناظرین سجاول میں انتظامی نااہلی سبب شہر حد دخلی جے ور چڑھل ہے جن سبب شہری عذابن کے منہ ڈیڑھ تے مجبور ہیں تفصیل بدھائے رہا ہے امداد پٹھان پہنجی ہن رپورٹ میں جی سجاول شہر ضلع انتظامیہ کی نااہلی بے دھیانی سبب سجو شہر انکروچمنٹ کے ور چڑھی ہوا ہے وچ بازار میں بیٹھے ریڑا غیر قانونی ولارل دکان لاگیاں دکا سبزی جا گاڈا پیڑیوں مری جا گاڈا ان کے علاوہ مین پبلک پارک سجاول کا لاڈو چوک تائیں چپے چپے تے مچھی وکرو کندڑن کی ولار ہے جن سبب شہر کے سجی بازار میں گندگی پھیلے رہے تھی ان گندگی سبب مکھین جو آزار پن عروج تے ہے مچھی فروشن ریڑھن والن پیڑین والن سبزی والن بین بازار ڈاں ویندڑ روڈ کے ایترو سوڑو تنگ کر چڑیا ہے جو اتنا لنگھن بھی مشکل بن جی ویا ہے ٹریفک بھی ہر وقت جام رہے تھی جن سبب اتنا گاڑی جو لنگھن بھی انتہائی مشکل بنل ہے جدید گال کر بس صاحب سجاول جی تو اتنے پڑ یہ ساگو ویل ہے ان کے علاوہ مین پبلک پارک جتنا کراچی بدین روڈ نکرے تو یہ روڈ بدین کا علاوہ چوڑ جمالی جاتی میرپور بٹور حیدرآباد سمیت بین شہروں ڈاں ونجن جو لنگھ اتنا ہی ہے جتنے پڑ روڈ کے بنی پاسن کا بیٹھل ریڑا مانڈلی سوزکی رکشا بھیوں گاڑی بیٹھل ہونے سبب ہر وقت مین روڈ جام ہی جام رہے تو جن سبب بیماری سمیت کئی بی ایمرجنسی میں ویندڑ مان کے کافی مشکلات میں گزرنا پہ تو جدید سجاول کے بائی پاس روڈ ہونے کے باوجود بھی وڈی گاڑی جو پڑ ہاں گزرن تھے تو ان گاڑی کے پڑ انتظامیہ پڑا کھلی چھوٹ ڈنل ہے اتنے ایک گال واضح کرنے والا تو ودھندڑ مہنگائی بےروزگاری سبب جن کے جتنے بھی وجہ ملے تو وہ غریب مہنگا پہنچے بچن کی پیٹ گزر کرنے لائے اتنے ہی وی تو وہ سجاول کے سجاؤ گھرین لاگاپیل انتظامیہ کا یہ مطالبہ کیا ہے تو ان مسکین مہنگ کے الٹیمیٹم ڈی لچھوں ہنی بجائن کا پہری کھینو پیٹ گزر کرنے لائے کا متبادل جگہ ڈنی وجے جی یہ نڑا نڑا واپاری ٹیکسی رکشن سمیت بیا اتنے پیٹ گزر کر مہنگا بے روزگار نہ تھن واقع کشن کا بچی سن متبادل جگہ ڈاں شفٹ تھن سا شہر میں گندگی ختم تھی سکے روڈ اجا واجا تھن جی ہر ٹریفک جام نہ تھے ایندڑ ویندڑ گاڑیوں آسانی سے لنگے سکن